घर के काम कभी ख़त्म नहीं होते, लेकिन अगर काम करने का तरीका बदल जाए तो यही काम बहुत आसान और ज़िंदगी बहुत पुरसकून हो सकती है। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप सब? आई होप आप सब खैरियत से होंगी। मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि मेरी देखने वाली जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हँसती मुस्कुराती रहें। इसी नेक दुआ के साथ आज का जो व्लॉग है वो बना रही हूँ मैं। तो वैसे तो आगाज़ हो चुका है व्लॉग का, लेकिन मैंने सोचा कि एक दफ़ा अल्लाह के प्यारे नाम से ना व्लॉग का आगाज़ कर लूँ। आज सुबह-सुबह का टाइम था और मैं छत पे आई, मैंने कहा चले अपनी प्यारी सी बहनों को सुबह का थोड़ा-सा व्यू दिखाऊँगी। ये देखिए चिड़िया वगैरह, कौवे वगैरह उड़ते हुए जा रहे थे और सुबह इतना प्यारा हमारे गाँव में ना इतना प्यारा माहौल हो रहा था कि सुबह-सुबह बंदे का दिल करता है कि बस बंदा ना यहाँ पे बैठा रहे और इसी माहौल को एन्जॉय करता रहे। ये ना जो धूप वगैरह होती है और दोपहर का टाइम होता है, वो आए ही ना और बस बंदा इधर ही बैठा रहे। लेकिन ख़ैर आज बहुत प्यारा मौसम भी था, इतना प्यारा मौसम था, ये रात को कुछ कपड़े जो मैंने धोए थे मग़रिब टाइम, तब फिर ये रात को गिले थे तो मैं इनको इधर ही फेंक के कह रही हूँ, मैं इनको ना ऊपर हैंग अप कर गई थी, यानी तार पे लटका गई थी कि ये खुश हो जाएँ। तो खुश ये हो गए थे, रात को ही कहीं हो गए थे, लेकिन उस वक़्त बहुत ज़्यादा गीले थे। उसके बाद फिर ये नीचे गिर गए थे। तो फिर मैंने बोला कि चले अब ये गंदे हो रहे हैं, इनको उठा के ऊपर रखती हूँ और फिर जब मैं व्लॉग बना के नीचे जाऊँगी ना तो फिर मैं इनको नीचे ले जाऊँगी। तो यहाँ पे मैंने मुर्गियाँ ये वाली तो बाँधी थी और वो वाली रात को बाहर होती हैं तो वो बाहर आ जाती हैं, लेकिन अभी मैंने इनको ना दाने वगैरह डालने थे, रोटी वगैरह, तो मैंने इनको फिर पत्ती भी जो होती है ना चाय की वो भी डालती हूँ। फिर मैंने इनको अंदर कर दिया क्योंकि मैंने कहा कि ये बाहर जल्दी चले जाते हैं और सुबह-सुबह का टाइम होता है और डॉगी वगैरह ना हमारी कितनी मुर्गियाँ उठा के ले गए हैं, इसी वजह से कि ये सुबह-सुबह बाहर चले जाते हैं। ख़ैर आज की वीडियो में मैं आप सबके लिए एक नई प्यारी सी टिप्स लेके हाज़िर हुई हूँ। तो आप सब ने प्लीज़ अगर मेरे चैनल पे नई हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। और अच्छे-अच्छे प्यारे-प्यारे कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा, मुझे आप सबके कमेंट्स का इंतज़ार रहता है और आप सबके कमेंट्स जो है ना मुझे बहुत ही प्यारे लगते हैं और पढ़ने को इतना दिल करता है। मेरे पीछे जो पिछली 2 वीडियो थी ना उन पे कमेंट्स आए थे, लेकिन उसके बाद नहीं आए, तो प्लीज़ कमेंट्स किया करें। ये तो अच्छी बात नहीं है कि आप वीडियो सुन के ऐसे ही चले जाती हैं और लाइक भी किया करें। ख़ैर यहाँ पे मैं वॉइस कर रही थी तो काफ़ी ज़्यादा गला जो है ना वो खुश्क होना शुरू हो गया है। तो यहाँ पे फिर जब मैं छत से नीचे आई हूँ तो यहाँ पे अम्मी जी जो हैं वो कुरान पाक पढ़ रही थी, फिर मैंने भी पढ़नी थी मंज़िल, क्योंकि सुबह-सुबह का टाइम था, हमने नमाज़ पढ़ी है और फिर मैंने व्लॉग शुरू कर दिए बनाना। और ये देखिए माशाल्लाह सुबह इतना प्यारा मौसम होता है, इतना प्यारा व्यू होता है, अल्लाह पाक की कुदरत है, ये पौधे वगैरह इतने प्यारे हुए पड़े होते हैं कि बस बंदे का दिल करता है कि बंदा इन्हीं के पास बैठा रहे और बंदा इनसे ना बातें करे। मेरा तो इतना दिल करता है। और यहाँ पे ख़ैर हम लोग बाहर सोए थे तो मैं अपनी चारपाई दिखा रही थी। ये एक इसको टेडी बियर कहें या जो भी कहें, हम लोग तो इसे भालू कहते हैं। वैसे ये यहाँ पे पड़ा था, इसको मैं रात को अपने पास रखती हूँ और इसके ऊपर मैं सर रख के ना सो जाती हूँ। मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। यहाँ पे फिर मैं किचन में आई थी क्योंकि हमारे कुरान पाक जो है ना वो किचन में पड़े होते हैं। तो यहाँ पे फिर मैंने लाइट ऑन की है और यहाँ से फिर मैंने सूरह यासीन उठाई है, क्योंकि फिर सूरह यासीन मैंने कहा है कि चलिए पढ़ना शुरू करती हूँ। सुबह-सुबह का टाइम है और काफ़ी ज़्यादा सवाब भी मिलता है। और क्योंकि सुबह-सुबह ना मंज़िल, नमाज़ और ये अल्लाह पाक का ज़िक्र, ये बहुत ही ज़्यादा बुलंद दर्जा होता है और सुबह का टाइम भी ऐसा ही होता है कि काफ़ी ज़्यादा जितनी इंसान इबादत कर सके ना इतनी करनी चाहिए। ख़ैर यहाँ पे जब मैं सूरह यासीन उठा रही थी तो ये इसके साथ ना स्टेपलर हुई थी, तो ये ना चिपक गई थी इसके साथ। फिर मैंने सोचा कि मैंने कैमरा बंद करके फिर मैंने इसको उतारा, क्योंकि काफ़ी मुश्किल हो रहा था कैमरे के बाद। ख़ैर फिर मैंने मंज़िल वगैरह पढ़ी और पढ़ने के बाद अम्मी जी ने भी पढ़ी। अम्मी जी तो नाश्ता बनाने चली गईं ऊपर छत पे। हमारी ओपन किचन जो है वो तो आपने देखी होगी मेरे व्लॉग्स में, तो उसका टूर भी करवाया था मैंने। और अभी फिर मैंने सोचा चलो यहाँ पे ना झाड़ू लगा लेती हूँ, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा आपको पता है ना कि दिन के जो काम होते हैं, दिन को जो हम लोग काम करते हैं वो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाते हैं। उसी वजह से फिर मैं जो काम में होते हैं ना वो मैं तो अपने मैं यूँ सुबह-सुबह ही कर लेती हूँ, अम्मी जी की हेल्प भी कर देती हूँ, क्योंकि इस तरह ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। जितनी भी मेरी बहनें दिन दोपहर को टाइम कर अच्छा कुछ बहनें ऐसी भी होती हैं जो मोबाइल शायद जो मेरे व्लॉग देख रही हैं उनमें से ऐसी कोई ना हो, लेकिन फिर भी कुछ ऐसी होती है सुबह-सुबह उठते ही ना मोबाइल उठा नहीं, मोबाइल नहीं उठाना चाहिए बल्कि अल्लाह पाक का ज़िक्र करना चाहिए। तो चलते हैं टिप्स की तरफ। जो मेरी सबसे पहली टिप है वो ये है कि सुबह के वक़्त घर का एक छोटा-सा हिस्सा ज़रूर सँभालें। पूरा घर एक साथ साफ़ करने के बजाय रोज़ाना थोड़ा-थोड़ा काम
کریں، اس سے کام جمع نہیں ہوتا اور کافی آسانی سے پھر ہم لوگ نا ارینج کر سکتی ہیں کہ اگر ہم نے آج کپڑے دھونے ہیں یا جو بھی کرنا ہے، تو کپڑے کی جو ٹپ ہے وہ یہ ہے، جس طرح میں یوز کرتی ہوں اپنی لائف میں نا، جو کام کرتی ہوں وہ یہ ہے، کپڑے دھونے کا ایک مخصوص دن یا وقت مقرر کریں۔ اس طرح کپڑوں کا ڈھیر جمع نہیں ہوگا اور روز روز کی پریشانی بھی کم ہوگی۔ جو چیز جہاں سے اٹھائیں کوشش کریں وہیں واپس رکھیے۔ یہ چھوٹی سی عادت گھر کو بکھرنے سے بچاتی ہے اور بعد میں چیزیں ڈھونڈنے میں وقت ضائع نہیں ہوتا۔ تو یہ میری 3 ٹپس جو تھیں، تو یہ آپ لوگوں نے نا ضرور ٹرائی کرنی ہے۔ یہ والی ٹپس آپ کے لیے کافی زیادہ اچھی ہوں گی، انشاءاللہ تعالیٰ یہ صحیح مفید ہوں گی، کیونکہ کپڑے جو ہیں اکثر ہم لوگ کہتے ہیں کہ چلو ابھی تو نہیں، ابھی تو ایک جوڑا ہے، اس کو کیوں دھونا ہے بعد میں، وہ ایک ایک کرتے کافی زیادہ جوڑے اکٹھے ہو جاتے ہیں جن میں پھر ہمیں نا کافی زیادہ مشکل ہوتی ہے۔ تو اس وجہ سے جس طرح آپ کو آسانی ہو آپ ایک وقت مقرر کریں، اگر آپ کو روز ہی دھونے ہیں تب بھی ایک ایسا وقت رکھیں جس میں آپ گھر کے کام بھی مینیج کر سکیں اور ساتھ ساتھ کپڑے بھی، اور روز سارے کام اکٹھے ہی مت کیا کریں، یہ آپ اپنے لیے نا ایک ٹینشن بنا لیتی ہیں، ایک بوجھ سا سر پہ بن جاتا ہے، جس سے پھر اکثر عورتیں جو ہے نا، جو بھی میری بہنیں ہیں وہ بیمار ہو جاتی ہیں اور یہ ٹینشن بن جاتی ہے۔ ٹینشن کاموں کی نہیں بنایا کریں، کام زندگی کا حصہ ہے اور انہوں نے ہمارے ساتھ ہی جانا ہے، انہوں نے مطلب ہم لوگوں نے جتنا بھی کام کر لینا یہ ختم نہیں ہوں گے، تو اس وجہ سے آپ لوگوں نے یہ ٹینشن نہیں بنانی، یہ میری بات یاد رکھنی ہے۔ ٹینشن ایک بہت بری بیماری ہے اور بہت بڑی بیماری ہے۔ اچھا جی، تو اگلی ٹپ، کچن میں کام کرتے ہوئے ساتھ ساتھ چیزیں سمیٹتی جائیں۔ کھانا بن جانے کے بعد پورا کچن ایک ساتھ صاف کرنے کے بجائے دورانِ کام صفائی کرتی رہیں۔ اس طرح سے کافی آسانی ہوگی اور آپ کافی اچھی طریقے سے اپنے کچن کو بھی اپنے گھر کے ساتھ مینیج کر سکیں گی انشاءاللہ۔ تو اگلی جو ٹپ ہے وہ یہ ہے کہ گھر کی ضروری چیزوں کی ایک چھوٹی سی فہرست بنا لیں۔ جب بھی کوئی چیز ختم ہونے لگے تو فوراً لکھ لیں، اس طرح آخری وقت پر پریشانی نہیں ہوگی، کیونکہ آخری وقت پر ہم لوگ اکثر کہتی ہیں کہ صبح اچھا یہ والا لکھنا تھا، چلے بعد میں پھر لکھ لوں گی، لیکن بات کچھ بھی نہیں ہوتا، جو کام ہوتا ہے اسی وقت ہوتا ہے اور ابھی ہی ہوتا ہے۔ تو اس طرح آپ اپنی ایک چھوٹی سی نا مہینے کے آخر میں آخری دن ہی لسٹ بنانا اور کافی پریشانی ٹینشن بنا لینا، اس طرح سے بہتر ہے کہ آپ جو بھی ہو نا، جو بھی جس طرح کے بھی آپ ہوں، مطلب ابھی آپ کہیں کہ ابھی ٹائم نہیں ہے، ٹائم نکالنا پڑتا ہے، ٹائم خود نہیں نکلتا میری پیاری بہنوں۔ تو اگلی جو ٹپ ہے وہ یہ ہے، روزانہ صرف 10 سے 15 منٹ گھر کی ترتیب کے لیے رکھیں۔ اس مختصر وقت میں بکھری ہوئی چیزیں اپنی جگہ رکھ دیں، چند دن میں بہت سی عادت بہت فرق ڈالتی ہے۔ یہ جتنی بھی آپ کی عادت ہوگی، چاہے ایک ہی عادت ہوگی، اگر آپ اس کو بدلنے کی کوشش کریں گی تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ چند دنوں میں ہی اس میں کتنا زیادہ فرق آ جائے گا آپ کی پہلی روٹین میں اور پھر آپ کی بعد کی روٹین میں، جس روٹین میں آپ تبدیلیاں کریں گی۔ اچھا، یہ چرپائی کے نیچے میں جھاڑو لگا رہی تھی تو یہاں پہ کافی زیادہ اندھیرا تھا اس وجہ سے، لیکن میں نے کہا کہ ایک دفعہ نیچے سے بھی دکھا دیتی ہوں کہ میں صرف نا آگے آگے سے نہیں لگاتی۔ یہ جو 2 چرپائیاں ان کی جب میں نے چادریں سیٹ کی ہیں پہلے کیمرہ بند کر کے، بیک کیمرہ، تو پھر ان کے نیچے سے میں نے جھاڑو لگا لیا تھا، کیونکہ بار بار ادھر ادھر کرنے سے بھی نا یہ کافی خراب ہو جاتی ہیں ان کی چادریں، پھر دوبارہ سیٹ کرنی پڑتی ہیں۔ اچھا، تو اگلی ٹپ یہ ہے، ہر کام کو فوراً مکمل کرنے کا دباؤ خود پر نہ ڈالیں۔ یہ وہی پہلی بات ہے جو میں آپ سے پہلے بھی کر چکی، لیکن یہ میں آپ سے بار بار بات کروں گی کہ ہر کام کو فوراً مکمل کرنے کا دباؤ خود پر نہ ڈالیں۔ گھر سنبھالنا ایک مسلسل کام ہے، کاموں کو ترجیح کے حساب سے کریں اور درمیان میں تھوڑا آرام بھی کریں۔ اپنی صحت آپ کے لیے بہت ہی زیادہ ضروری ہے، بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ آپ بے شک جتنا مرضی آپ نا اپنے گھر کو سنبھالتی رہیں اور جو کچھ مرضی کر لیں، پھر بھی جب تک آپ کی اپنی صحت، آپ کہیں گی میں اپنے گھر کو بھی اتنی اچھی رکھتی ہوں، کوئی جراثیم وغیرہ بھی نہیں ہے بھی اس طرح ہو، لیکن پھر بھی ہماری صحتیں اچھی نہیں ہیں، نہیں، جب تک آپ اپنا خیال نہیں رکھیں گی، آپ گھر کے کاموں کے ساتھ ساتھ خود کو بھی ٹائم نہیں دیں گی، تو آپ یقین کریں کہ اس کے ساتھ تو پھر آپ کی طبیعت خراب بھی ہوگی، آپ ڈپریشن میں چلی جائیں گی، آپ کے سر کا درد شروع ہو جائے گا، مائیگرین، اور پھر کافی زیادہ بیماریاں نا اس طرح بھی آپ کے ساتھ جنم لیتی ہیں۔ اس وجہ سے گھر کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو بھی وقت دیا کریں، اپنے لیے وقت نکالا کریں، اپنے آپ کو کبھی پارلر جایا کریں، یا کبھی اگر گھر پہ ہی کوئی ٹوٹکے وغیرہ کرنے ہو تو گھر میں ہی کیا کریں اپنے لیے، اور اپنے آپ کو بھی فریش رکھا کریں بالکل، تاکہ جو ہے نا اچھی طریقے سے آپ کی صحت بھی اچھی ہو اور آپ کا گھر بھی اچھا ہو، اور بالکل دیکھنے والے تو کہیں کہ یہ عورت بہت اچھی ہے، آپ کی ہر کوئی تعریفیں ہی کرے۔
ٹھیک ہے؟ تو اس طرح آپ نے اپنے آپ کو بھی کافی صحت مند اور اچھے رکھنا ہے تاکہ آپ کے گھر میں بھی کافی رسپیکٹ ہو اور باہر بھی ہو، اور لوگ نا آپ کو دیکھ کے اپنے آپ کو بہتر بنائیں، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح سے آپ بہت ہی زیادہ اچھی ہیں، اور میری ان بہنوں سے، میری کافی بہنوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کیا ہے، تو میری ان بہنوں سے دل سے میں ان کی شکر گزار ہوں، ان کا بہت شکریہ کہ جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کیا۔ اللہ ان کی ہر تکلیف پریشانیاں دور فرمائے۔ تو پلیز پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور میری ویڈیو پہ آیا کریں اور فل واچ کیا کریں، صرف سبسکرائب ہی نہیں بلکہ واچ بھی کیا کریں اور کمنٹس بھی کیا کریں۔ تو یہاں پہ میں چرپائی اندر لے کے جا رہی تھی کیونکہ جھاڑو وغیرہ سب ہو گئے تھے، تو ابھی میں نے جانا بھی تھا، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں کمپیوٹر کورس کے لیے جاتی ہوں۔ آئی ہوپ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو میری ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا، اور ایک اچھا سا کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔